नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब? इंशाअल्लाह खैर व आफ़ियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ व मान में रखे और दीन की समझ बूझ अता फ़रमाए। आमीन सुम्मा आमीन। दूसरा पारा सूरह बकरा। हम रमज़ान के बारे में बात पढ़ रहे हैं। अल्लाह ताला ने जो अहकाम उतारे कुरान में। लफ्ज़ी तर्जमा वैज़ा, और जब साला का आपसे पूछें इबादी मेरे बंदे अन्नी मेरे बारे में, फ़इन्नी तो बस बेशक मैं करीबुन करीब हूँ, और जीबू कबूल करता हूँ दावता दुआ को दानी कि जब वो दुआ करता है मुझसे। फल जस्ता जी बोली, बस चाहिए कि मेरी बात माने। वल युमिनु भी, और चाहिए कि वो मुझ पर ईमान लाएं। लअल्लहुम, शायद कि वो यरशुदून, हदायत पाएं। फरमाया, जब मेरे बंदे आपसे मेरे बारे में सवाल करें तो बेशक मैं करीब हूँ। मैं पुकारने वाले की दुआ कबूल करता हूँ। जब वो मुझे पुकारता है तो लाजिम है कि वो मेरी बात माने और मुझ पर ईमान लाएं ताकि वो हदायत पाएं। यह आयत गुज़श्ता आयत के मज़मून की तकमील है। यानी गुज़श्ता आयत में अल्लाह ताला ने मुसलमानों को नसीहत की कि रमज़ान के रोज़े पूरे कर लेने के बाद तकबीर कहो और अल्लाह का शुक्र अदा करो कि इसने रमज़ान जैसा महीना अता किया और इसमें रोज़े रखने की तौफीक अता फ़रमाई। और अब इस आयत में अल्लाह ने ख़बर दी कि वो अल्लाह जिसे वो याद करेंगे और जिसका शुक्र अदा करेंगे इनसे करीब है। सुभान अल्लाह। रोज़ों के अहकाम के दरमियान दुआ के ज़िक्र से मकसूद इस तरफ इशारा है कि रमज़ान में दुआ की बड़ी अहमियत है। रमज़ान में दुआ की बड़ी अहमियत है क्योंकि इंसान रोज़े से होता है और रोज़ेदार की जो दुआ है वो कभी रद्द नहीं की जाती, और ख़ास तौर पर जब वो इफ्तारी के वक्त दुआ करता है। सैयदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बेशक अल्लाह ताला फरमाता है कि मैं अपने बंदे के गुमान के साथ हूँ जो वो मेरे साथ रखता है, और मैं इसके साथ होता हूँ जब वो मुझे याद करता है। तो देखें आपने अपने रब से कैसा गुमान रखा है कि वो बड़ा मेहरबान है और वो नहायत रहम करने वाला है, तो वो आपके साथ ऐसा ही मामला करेगा। और अगर आपका गुमान ये है कि मैंने जो गलतियां जो गुनाह किए अल्लाह मुझे ज़रूर पकड़ेगा, तो अल्लाह ताला ज़रूर पकड़ेगा। अल्लाह ताला के बारे में हमेशा अच्छा गुमान रखें। वो मेहरबान है, रहीम व करीम है, तो वो ज़रूर रहम करेगा। और जब दुआ मांगी जाए पूरे यकीन और तवक्कल से मांगी जाए कि मैंने ये दुआ मांग ली है, इंशाअल्लाह मेरी ये दुआ ज़रूर कबूल होगी। यहाँ पर ख़ास तौर से जब दुआ का बात आए, दुआ का मौका आए, तो उसका जो हक़ है वो ये है कि जब आपने दुआ मांग ली, अल्लाह ताला के सुपुर्द अपनी हाजत रख दी, तो फिर यकीन रखें कि अल्लाह ताला ज़रूर आपकी मदद फरमाएगा। कि और बाज़ औक़ात ये भी कहा जाता है कि मेरी तो दुआ सुनी नहीं जाती, मैंने तो बहुत दुआएं की मगर मेरी दुआ जो है वो कबूल नहीं होती, और लगता भी यही है, मुझे नहीं लगता कि मेरी दुआ कभी कबूल होगी। तो जब ये आयत आपने सुन ली है, आपने पढ़ ली है, तो अल्लाह ताला ने फरमाया है कि मेरे बंदे जब मेरे बारे में पूछें तो आप उन्हें बता दें कि मैं करीब ही हूँ। बहुत प्यारी बात है। अल्लाह ताला फरमाते हैं मैं तुम्हारे करीब ही हूँ, क्योंकि वो हमारी शाह से भी ज़्यादा नज़दीक वो ज़ात है। और फरमाया कि मैं पुकारने वाले की पुकार को ज़रूर कबूल करता हूँ। तो अल्लाह ताला ने फरमा दिया कि मैं ज़रूर कबूल करूँगा तुम्हारी पुकार को, मगर उसके 3 तरीके हैं। या तो वो दुआ आपकी उसी तरह कबूल हो जाएगी, या उस दुआ की वजह से आपके ऊपर कोई और मुश्किल, कोई मुसीबत आ रही थी, तो इस दुआ के बदले में अल्लाह ताला ने वो मुश्किल आपसे दूर कर दी। और जो तीसरा जो तरीका है वो ये है कि क़यामत के दिन आपकी दुआएं जो हैं वो नेकियों के पलड़े में डाली जाएंगी।
یعنی نیکیوں میں وہ دعائیں آپ کی ہیں وہ تلیں گی۔ تو اس وقت انسان خواہش کرے گا کہ کاش کہ دنیا میں میری کوئی بھی دعا قبول نہ ہوئی ہوتی اور ساری دعائیں مجھے یہیں پر میرے کام آ جاتی۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا میں دعا کو قبول کرتا ہوں جب وہ مجھ سے دعا کرے۔ تو یہ یقین رکھیے گا کہ ہم نے دعا کر لی، اللہ تعالیٰ اس کو ضرور قبول کریں گے، مگر اس کے وقت پر۔ سیدنا ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب بھی کوئی مسلمان اللہ تعالیٰ سے ایسی دعا کرے جس میں کوئی گناہ کی بات یا قطع رحمی نہ ہو تو اللہ تعالیٰ سے 3 باتوں میں سے ایک ضرور عطا فرما دیتا ہے۔ یا تو اس کی دعا کو فوراً قبول فرما لیتا ہے، یا اسے آخرت کے لیے ذخیرہ بنا دیتا ہے، یا اس دعا کی برکت سے اسی طرح کی کسی مصیبت کو اس سے دور فرما دیتا ہے۔ صحابہ نے عرض کی پھر تو ہم کثرت سے دعا کریں گے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ کی رحمت بہت زیادہ اور بے پایہ ہے، یعنی جتنی دعا کر سکتے ہو کرو، اللہ تعالیٰ کے خزانے بڑے ہوئے ہیں۔ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم میں سے ہر ایک کی دعا قبول ہوتی ہے بشرطیہ کہ وہ عجلت سے کام نہ لے، اور عجلت یہ ہے کہ وہ کہے کہ میں دعا کرتا ہوں مگر میری دعا تو قبول نہیں ہوتی۔ یہ بات گمان کی آ گئی کہ اللہ تعالیٰ نے جو فرمایا کہ میں اپنے بندے کے گمان کے ساتھ ساتھ ہوں، جیسا گمان وہ بندہ کرے گا میں ویسا ہی ہو جاؤں گا، اس کے گمان کے مطابق میں اس کام کو کر دوں گا۔ تو اپنے رب سے ہمیشہ اچھا گمان رکھیں۔ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بندے کی دعا ہمیشہ شرف قبولیت سے نوازی جاتی ہے بشرطیہ کہ وہ گناہ یا قطع رحمی کی دعا نہ کرے اور جلدی نہ کرے۔ عرض کی گئی اے اللہ کے رسول جلدی کرنے سے کیا مراد ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ کہ وہ کہے کہ میں نے تو بہت دعا کی ہے لیکن میرا خیال ہے کہ میری دعا قبول نہیں ہوگی، اور پھر وہ دعا کرنا چھوڑ دیتا ہے۔ استغفار۔ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 3 آدمیوں کی دعا رد نہیں ہوتی، امام عادل کی، جو امام ہے اور عادل بھی ہے یعنی انصاف کے ساتھ فیصلے بھی کرتا ہے، دوسری روزے دار کی جب تک کہ وہ روزہ افطار نہ کر لے، اور تیسری اور مظلوم کی دعا یعنی جس پر کوئی ظلم کیا گیا، کوئی زیادتی کی گئی، اس کی دعا۔ اسے اللہ تعالیٰ روز قیامت بادلوں سے بھی اوپر اٹھائے گا، اس کے لیے آسمان کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں اور اللہ تعالیٰ فرماتا ہے مجھے اپنی عزت کی قسم میں ضرور تیری مدد کروں گا خواہ کچھ عرصے بعد ہی صحیح۔ جب دعا مانگیں تو اپنے رب پر پورا یقین رکھیں، اور جب ہم انبیاء کی دعاؤں کی طرف دیکھتے ہیں قرآن میں تو ہمیں اندازہ ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم کی دعا ہم دیکھیں، عمر کے آخری حصے میں اللہ تعالیٰ نے اولاد سے نوازا، حالانکہ وہ خلیل تھے، اللہ تعالیٰ کے دوست تھے اللہ تعالیٰ کے۔ حضرت زکریا کے بارے میں ہم پڑھتے ہیں تو ان کے بارے میں بھی ایسا ہی ہے کہ بڑھاپے میں اللہ تعالیٰ نے اولاد سے نوازا۔ اور پھر حضرت ایوب کے بارے میں جب ہم پڑھتے ہیں، جن کا صبر کے بارے میں ہم اکثر احادیث پڑھتے ہیں، آیات پڑھتے ہیں، تو 18 سال وہ اس شدید تکلیف میں مبتلا رہے تھے کہ ان کے جو اہل علاقہ تھے وہ ان کو اپنے علاقے میں نہیں رہنے دیتے تھے۔ استغفار۔ حضرت یوسف کو دیکھیں، 40 سال وہ اپنے والد سے جدا رہے۔ ہم ابھی سے دعا کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ابھی ہم نے دعا کر لی تو یہ ابھی سے ہی پوری ہو جانی چاہیے، جبکہ جب آپ دعا کر لیں تو پھر پورا یقین رکھیں کہ جو رب کا فیصلہ ہوگا وہ میرے لیے بہترین ہوگا۔ آپ ہر طرح کی دعا مانگیں سوائے کسی گناہ یا قطع رحمی کے۔ اللہ تعالیٰ ہر دعا کو قبول کرتا ہے، سنتا ہے اور قبول کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے اچھا گمان رکھیں، اللہ تعالیٰ ہمارے گمان کے مطابق ہی ہمارے ساتھ جو ہے وہ فیصلہ کریں گے ہمارا۔ سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون
وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔